सरकार की दहलीज से होते हुए आओ, सरकार की दहलीज से होते हुए आओ, सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। पंजाबी का एक कलाम है, भाई की फरमाइश है, फरमाइश है, फरमाइश है। मदीने वाला बड़ा।
مدینے والا سونا. ایک کلام جس میں نعرہ رسالت آنا ہے اور آپ نے اپنی حاضری کا ثبوت دینا ہے, اس کا جواب دے کر تو ان شاء اللہ ساتھ دیں گے نا, کون ساتھ دے گا؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جب آپ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا رسول اللہ دا نارا لگاؤ گج بج کے, یا رسول اللہ دا نارا لگاؤ گج بج کے, پھر یا تیرے بڑو سارے درود رج رج کے, پھر یا تیرے بڑو سارے درود رج رج کے, یا رسول اللہ دا نارا لگاؤ گج بج کے, نارا بولو نعرہ رسالت, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ, یا رسول اللہ نعرہ لگاؤ گج بج کے, رسول اللہ کا نارا لگاؤ گج بج کے, پھر گاتے بڑو سارے درود رج رج کے, یا رسول اللہ کا نارا لگاؤ گج بج کے, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, یا رسول اللہ نارا لگاؤ گج بج کے, پھر گاتے بڑو سارے درود رج رج کے, صلی علی نبی نام صلی علی محمد, صلی علی شفیع نام صلی علی محمد, یا رسول اللہ کی باتیں بندی کسی بھیج دے, یا رسول اللہ کی باتیں بندی کسی بھیج دے, ملتی ہے تسکین دل و جان تو پیدا کرا, یا رسول اللہ گج بج کے, گج بج کے, یا رسول اللہ کا نارا لگاؤ گج بج کے, نعرہ رسالت بولو, نعرہ رسالت ساتھ لگا لے, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ, یا رسول اللہ دا نارا لگاؤ گج بج کے, پھر گاتے بڑو سارے درود رج رج کے, رج رج کے, رج رج کے, یا رسول اللہ. نعرہ رسالت.